کہ نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی۔ جو نام محمد زباں پر نہ آتا، جو نام محمد زباں پر نہ آتا، کسی کی زباں کی طہارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی۔ جو نام محمد زباں پر نہ آتا، جو نام محمد زباں پر نہ آتا، کسی کی زباں کی طہارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی۔ وہ نبیوں کی محافل کبھی بھی نہ سجاتی، وہ نبیوں کی محافل کبھی بھی نہ سجاتی، اگر آقا تیری صدارت نہ ہوتی، یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی، یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی۔ ابوبکر عمر اگر دیوانی نہ ہوتی، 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 انہیں جنتوں کی بشارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، یہ آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، آنکھیں نہ ہوتی بصارت نہ ہوتی،
اگر آقا تیری زیارت نہ ہوتی، یہ آنکھیں نہ ہوتی، بصارت نہ ہوتی، اگر آقا تیری زیارت نہ ہو